खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फ़स्ल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी बवाल ना हो। ख़वातीन व हज़रात, हम पाकिस्तान के उस दौर में ज़िंदा हैं। इसको तारीख दौर भी कहा जा सकता है, इसको झूठ का दौर भी कहा जा सकता है, इसको गैरत और इज़्ज़त के ख़त्म शुदा दौर का नाम भी दिया जा सकता है। एक वाक़या मुझे याद आ गया। कहते हैं कि पुराने वक्तों में एक गाँव में जो है वो डाकुओं ने हमला किया और उन डाकुओं ने वहाँ पे ना सिर्फ सामान लूटा, बल्कि वहाँ पर मौजूद जो ख़वातीन थीं उस वक़्त घर में, क्योंकि मर्द हज़रात सारे गाँव से बाहर थे, तो उन्होंने तमाम औरतों की इस्मत दरी की, उनकी इज़्ज़तें लूटीं। और एक घर ऐसा था जहाँ पे एक खातून ने, जब डाकू उसकी इज़्ज़त लूटने आया तो उसकी गर्दन जो है वो उसके तन से जुदा कर दी। जिस वक़्त डाकू सब कुछ लूट के और शहर से जा रहे थे, चले गए, तो तमाम ख़वातीन जो है वो बाहर आईं। तो उस खातून ने, जिसने उसको डाकू को कत्ल किया था, वो भी अपने साथ वो सर हाथ में उठाए हुए बाहर आई। और तमाम औरतें जो थीं बाकी गाँव की, वो बड़े उसको हैरत अंगेज़ अंदाज़ में देख रही थीं। तो उस औरत ने उनकी तरफ देख के कहा कि तुम्हारा क्या ख़्याल है कि मैं अपनी इज़्ज़त गँवा देती? मैंने तो इसका सर कलम करना था। वो ख़वातीन जिनकी इज़्ज़त लूटी हुई थी, उन्होंने आपस में मशवरा किया कि जिस वक़्त हमारे शौहर और हमारे मर्द वापस गाँव आएँगे, तो वो ये कहेंगे कि जिस तरह उसने मज़ाहमत की, तुम लोगों ने आगे से कुछ भी क्यों नहीं किया? तो उन औरतों ने फ़ैसला किया कि क्यों ना इस औरत को जो है कत्ल कर दिया जाए। तो चुनाचे उन तमाम औरतों ने मिलकर उस एक औरत को, जिसने डाकुओं से अपनी इस इस्मत दरी नहीं होने दी, उसको कत्ल किया। ज़िल्लत को ज़िंदा रखने के लिए इज़्ज़त का, गैरत का, खुददारी का कत्ल कर दिया गया। ख़वातीन व हज़रात, यही हाल इस वक्त हमारे मुआशरे का है। इज़्ज़तदार, खुददार और जो सच बोलने वाला है, उसको मारा जा रहा है। गरीब सफ़ेद पोश को हकीर समझा जा रहा है, उसको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, ताकि वो इन लोगों की करप्शन, इन लोगों के झूठ, इन लोगों की मक्कारी, इन लोगों की अय्यारी की जो है वो बात ना कर सके। असल में ख़वातीन व हज़रात, ये वही लोग हैं जिनकी इज़्ज़तें जो हैं वो ख़त्म हो चुकी हैं। आज अगर आप किसी को देखें कि वो खुददारी से दूर है, वो इज़्ज़त से दूर है, तो समझें ये उन्हीं ख़वातीन की औलाद में से एक है। हमारे मुल्क में ख़वातीन व हज़रात, इस वक़्त सिचुएशन ये है कि आपने देखा कि इमरान खान साहब पर गुजरात में एक कत्ल होता है, एक जेआईटी बनती है और उस जेआईटी की एक रिपोर्ट आती है जिसमें बहुत बड़े-बड़े नाम जो हैं उनका इंकशाफ होता है। लेकिन चूँकि आइन और कानून की बालादस्ती नहीं है, यहाँ पे भी वही बदमाश और चोर लुटेरों का राज है, तो वो ना सिर्फ वो जेआईटी ख़त्म होती है, बल्कि उसकी जितने वो रिपोर्ट्स थी वो भी ख़त्म हो जाती हैं और अब एक नई जेआईटी बन गई है। आज यास्मीन राशिद, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो रहनुमा हैं, उन्होंने कहा कि हम इसके ख़िलाफ़ जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जाएँगे और एक नई जेआईटी जो है वो अब तश्कील दी जा चुकी है। तो आप खुद सोच लें कि इंसाफ का क्या तकाज़ा है। नैब के चेयरमैन ने 2 दिन पहले रिज़ाइन किया था। क्यों रिज़ाइन किया था? उन्होंने अलल ऐलान ये बोला कि मुझ पर प्रेशर है, मुझ पर दबाव है कि मैं झूठे केसेस बनाऊँ, जो कि मुझसे नहीं हो रहा। उनका जाना था कि नैब की तरफ से जो है वो कतार लग गई। कल इमरान खान साहब को भी नोटिस मौसूल कराया गया, जिसमें कि उनको कहा गया कि और तो कुछ भी नहीं है इमरान खान साहब के खिलाफ, और तो उनके खिलाफ किसी किस्म की करप्शन का कोई चार्ज नहीं है। लेकिन जिन्होंने 40 साल करप्शन की, वो इस वक्त रूल कर रहे हैं और वो इस वक्त बदमाशी कर रहे हैं, वो इस वक्त खुददारी, इज्जतदार और जो हक और सच पे खड़ा है उनके खिलाफ बरसरे पैकार हैं। तो उन्होंने इमरान खान साहब को नोटिस भिजवाया कि आप तोशाखाना में जो आपने घड़ी ली, जो आपने हीरे की अंगूठी ली या हार लिया, उसका जो है उसमें ना सिर्फ इमरान खान साहब बल्कि उनकी अहलिया और दीगर पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ जो है वो नैब तलबी का नोटिस था, जो कि कल ज़मान पाक में वसूल किया गया। ख़वातीन हज़रात, बात यहाँ पे ख़त्म नहीं हो रही। आप देखें कि शौकत सिद्दीकी, जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने कल एक वीडियो क्लिप उनका कल एक वायरल हुआ, जिसमें उन्होंने बताया कि किस तरह हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो अदलिया पर असरअंदाज होती है। और इसके अलावा शौकत सिद्दीकी, जस्टिस शौकत सिद्दीकी को किस तरह से जो है
وہ یہ کہا گیا کہ آپ اگر ہمارا یہ کام کرتے ہیں تو ہم آپ کو مزید اوپر لے کے جا سکتے ہیں۔ تو یہ تو ہمارے ہاں کی اس وقت کی سچویشن ہے کہ کس طرح ہمارے ہاں عدل اور انصاف کا قانون چل رہا ہے۔ خواتین و حضرات، سپریم کورٹ میں ہیئرنگ چل رہی ہے 9 رکنی بینچ کی، جس کی سربراہی جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب کر رہے ہیں، اور دوسری طرف شہباز شریف، ڈی جی آئی ایس آئی اور آرمی چیف صاحب کی ملاقات ہوئی ہے۔ اور اس ملاقات میں کیا باتیں ہوئی ہیں؟ بظاہر تو یہ بتایا گیا ہے کہ جی جو تصویریں آپ نے دیکھی کابل سے آئیں کہ خواجہ آصف اور ڈی جی آئی ایس آئی جو کابل گئے تھے افغانستان، اور اس حوالے سے جو ہے وہ بریف کیا گیا، لیکن یقیناً اس ساری سٹنگ میں جو ہے وہ بات یقیناً ہوئی ہوگی جو اس وقت کی صورتحال ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کی طرف سے ایک بڑا فیصلہ جو ہے وہ جلد آنے والا ہے۔ اس کے علاوہ ایک جو بہت ہی امپورٹنٹ خواتین و حضرات فیس چل رہا ہے پاکستانی سیاست میں، وہ جیل بھرو تحریک کا ہے۔ اور کل میں بذات خود راولپنڈی میں تھا، اور میں نے دیکھا کہ جس طرح لوگوں نے والہانہ طور پہ کل آ کے، لفظ استعمال کروں گا والہانہ، کہ جس طرح انہوں نے اپنا آپ پیش کیا کہ ہمیں گرفتار کیا جائے، اور لوگوں کا جذبہ جو ہے وہ بہت عروج پہ ہے۔ اور لوگ جس وقت، کوئی عوام جس وقت کسی لیڈر کے پیچھے کھڑے ہو جائیں، تو خواتین و حضرات یہ سب سے زیادہ خطرناک ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے وہ جو جبر کرنا چاہتے ہیں، جو اپنا ڈکٹیٹرز کے لیے خاص طور پہ جو ہے یہ سب سے خوفناک چیز ہوتی ہے۔ اور اس وقت آپ دیکھیں کہ بہت سارے لوگوں نے کل جیل بھرو تحریک کے لیے گرفتاریاں دیں، اور یہ سچویشن تھی کہ پولیس مینز جو ہیں وہ پولیس والے کہہ رہے تھے کہ معاف کر دیں یار، کہ جگہ نہیں ہے وین میں، تو آپ جائیں کسی اور گاڑی میں دیکھیں، تو گاڑیاں کم پڑ گئیں۔ اس کے بعد اب دیکھیں انہوں نے لوگوں کو گرفتار کیا، اور کچھ لوگوں کو جا کے مندرہ جو ہے راولپنڈی کے بالکل قریب ہے، وہاں جا کے انہوں نے لوگوں کو اتارنا شروع کر دیا۔ اب لوگوں نے وہاں پہ بحث کرنا شروع کی کہ بھائی ہم نے گرفتاری دیا۔ اچھا، فیاض الحسن چوہان بھی اس میں موجود تھے۔ مندرہ کے قریب جا کے انہوں نے دروازہ کھولا، بڑا فلمی سین کے چلیں جی اتریں جی سواریاں اتریں، تو انہوں نے کہا نہیں جی ہم نے گرفتاری دینی ہے، اور ہم اس طرح نہیں نکلیں گے گاڑی سے۔ تو پھر بالآخر ان کو جو ہے وہ اڈیالہ شفٹ کیا۔ اب جیل کے اندر کیا سین ہے؟ جیل کے اندر یہ سین چل رہا ہے جناب کہ نہ ان کو کوئی منہ ہاتھ دھونے دیا جا رہا ہے، نہ ان کو کپڑے چینج کرنے دیے جا رہے ہیں، جو باقی بنیادی سہولیات ہیں۔ شہباز گل نے آج اس پہ ٹویٹ کر دیا کہ ان کو بنیادی سہولیات ہی نہیں دی جا رہی، ٹھیک ہے۔ اب یعنی کہ یہ انتقام ہے، اس کو ریونج کہتے ہیں، اس کو آپ ان کی ذہنیت دیکھیں کہ اس پہ بات ہے کہ یہ وہ کام جو ہے اب دوسرا کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ مریم نواز کی جو اندر کی خصلت ہے وہ اس طرح پوری ہو رہی ہے۔ مریم نواز چونکہ آپ کو ہم نے کل کے ویلاگ میں بھی بات کی تھی کہ وہ مینٹلی سٹیبل مبینہ طور پر لوگ کہتے ہیں، آپ نے اگر سوشل میڈیا دیکھا ہو تو کہتے ہیں کہ ان کا کوئی پرابلم ہے، سائیکو پرابلم ہے ان کو، کہ ان کی اگر آپ شکل بھی دیکھیں نا تو آپ کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ کوئی انتقام لینے والی خاتون ہے۔ ہارون رشید صاحب نے تو ان کو کلیجہ چبانے والی خاتون بھی قرار دیا ہے۔ تو بہرحال ان کے ایکٹ جو ہیں وہ یہ بات بتا رہے ہیں، یہ گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں۔ آنے والے دن بہت امپورٹنٹ ہیں۔ شیخ رشید صاحب نے بھی کہا کہ سپریم کورٹ نے 10 دن کے اندر اندر جو ہے وہ اس کیس کا فیصلہ کرنا ہے۔ اب خواتین و حضرات سوچنے کی بات یہ ہے کہ پاکستان، اس کا آئین، اس میں ہر چیز لکھی ہوئی ہے، تو کہا یہ جاتا ہے انگریزی میں کہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ، بٹ دوسری طرف جسٹس ہرٹ از جسٹس برٹ۔ تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی درمیانی طور پہ، ویسے تو چونکہ یہ اتنے اوپن اینڈ شٹ کیسز ہوتے ہیں کہ یہ تو پتہ ہے کہ کس نے کیا فیصلہ کرنا ہے، ان کے اندر 90 دن کا لکھا ہوا ہے۔ تو ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ جن لوگوں نے اس فیصلے کا احترام نہیں کیا لاہور ہائی کورٹ کے بعد بھی، چیف الیکشن کمشنر اور گورنرز نے، کیا ان کے خلاف بھی آرٹیکل 6 لگے گا؟ اور مریم نواز نے جس طرح سٹنگ سپریم کورٹ کے ججز پر جس طرح کی بہتان لگائے، کیا ان پر بھی کوئی کارروائی ہوگی؟ جس طرح عمران خان صاحب کے ایک بیان پر ان کو عدالتوں کے چکر لگانے پڑے۔ تو یہ آنے والے وقت میں ہم دیکھنا چاہیں گے، اور ہماری امید ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ اس کرٹیکل ٹائم میں اپنا جو ان کا آئینی کردار ہے ملک کو بچانے کے لیے اور اس ملک میں اسٹیبلٹی کے لیے، وہ ان کو ادا کرنا ہوگا۔ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بھی جو کہانیاں میڈیا پہ آ رہی ہیں وہ اگر آپ سنیں تو پھر کہانی کہیں اور نکل جاتی ہے۔ تو خواتین و حضرات ہماری دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو یوں ہی قائم و دائم رکھے،
یہ زندگی رہی، اس زندگی نے وفا کی، تو آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔